بشیرند اک مشهور وایز مولانا انور صاحب رحمت اللہ اللہ تعالیٰ کرنا کروٹ کروٹ جنت کیا کر تمس لوکو کتہ تان دی تمس لوک توٹ اس کندس پر توحید پر زبردست شو اس ایم مدینہ منور دیدار کر ہے قبر پرستی گئی نہیں کہ یہ اس قبر پرست بابو چھا تم معاشر کس نو باو چھا تم نفوسی پوچھتی کس ہے یہ پنے بھائی سن خاطر یہ تک پر گئی اللہ تعالی سو صلوات زار پر آسان کرن اتی اس مگان ور چھی ونان حال پنیس یار قدیم کا وہ بوزن بوزن بولو اس کائنات بزرگی اندر پتہ گسان تاچہ نادر شرکچ الفاظ کت انور چھی ونان حال پنیس یار قدیم کروات بھائی مان بو نالان مدین زبردست شوق اس بات پانے سنن نم چشمہ لوسم نظر دیوان ہاوینا اللہ تم سرو وچھا ہم گم چ سر چار مدینہ دبان آسود برہم ناو یسرب یسرب کو تپلن سا یلی ہجرت کریت آئی محمد رسول اللہ پت کرو دعائی دیکھا ربا یہ مکہ بنا ہوں ٹوٹ شہر ہے بے دول یمتا یہ بیماری یہ مد یہ تراؤ جو پاستو اللہ تعالیٰ کو یہ دعا قبول مولانا انور صاحبن چھ دراصل اچھ حدیث سے ترجم کرو دبانوس یس رب موانتا چھ شہائی پاکس طیب چھتن کوئی ناو تھدناو تویشو بون شایان مدین مگر یس گورنیت برکت سگو ہر مقابہ سچ ترون ترتیب تھون برابر دوبن اک ہر نکابہ بے بیا تجیو ہر مبارک از شاہ رسالت چوئی فرمان مدینہ زبردست شوق اس مانت واتم مگر اوس نے اللہ تعالیٰ اس نے کائنات ربن تمہیں سے جس تقدیر اس مرتوں میں تور بات مگر زبردست اس اللہ تعالیٰ اس مگم کرن کائنات کے ربن میں تھی بات نہ ہوتا آلو اس رات اس اثر کائنات اس ربن زبن پت اس کائنات اس ربن نہ ربا وہ ہاتھ میں کھاو سی مات تم نفوسی قدسی اچھاز میں یہ پن مال و جان کو قربان نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم زبردست ذوق و شوق مگر پتہ اس پان سے نصیحت کر میں تجاوز کر پتہ سنن کر ہوش انور دوش فرا موش مکر کر ہوش انور دوش فرا موش مکر در خواب گس یا پکن بیدار مدین یو زبردست شو مگر پان سے نصیحت کرن حد سے کر دینا تجاوز کی زبردست شو الا مسجد نبوی سنو پوچھا بودا ہل پرا تم نقش از آج پرا حدیث سے کتابن یم تم کار پان چھ تعلیم سنت سن ون می تم چی نبان اس مسجد نبوی وچھن جتن یا مسلمان پھنی بنے مجھے پھان جان ستھاؤ جان مدینہ یا
ییم مسجد نبویس اخ نماز پر اللہ تعالیٰ دیکھ اکس خاص نماز اجر کرے اللہ تعالیٰ.